बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और सुप्रीम कोर्ट में मुकदमे की समाअत कह लें, तनाज़ा कह लें, एक तमाशा कह लें, जारी है। और आज एक हुकूमत की जानिब से बड़ी दरख्वास्त दायर की गई है। फेस 7 का मौका दिया गया है। इसी के साथ साथ चीफ जस्टिस जनाब उमर अता बंदयाल, जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर अपने अपने मौक़िफ़ पर डटे हुए हैं। अदालत उज़्मा में हैवी वेट वकला, अटारनी जनरल खुलकर अदालत के फ़ैसलों पर तनकीद कर रहे हैं। अदालत को ये बावर करवाने की कोशिश कर रहे हैं कि हुजूर, आपने जो फ़ैसले किए हैं वो आइन और कानून के मुताबिक नहीं है, अब भी वक्त है उनको रेक्टिफाई कर दें। यानी फेज 7 का मौका दे रहे हैं। देखते हैं कि क्या वो जैसे कहते हैं ना, गुड सेंस प्रिवेल्स और नॉट। लेकिन इन सारी चीज़ों पर डिस्कशन करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका शुक्रिया। आज सुप्रीम कोर्ट की समाअत शुरू होने से पहले अटारनी जनरल ऑफ पाकिस्तान उस्मान मंसूर अवान उन्होंने हुकूमत की जानिब से एक मुतफरक दरख्वास्त जमा करवाई, जिसमें वाज़ेह तौर पर यह कहा गया, यानी आप ये समझ लें कि वो एक अदम एतमाद की दरख्वास्त है। अदालत पर अदम एतमाद का सरकारी तरीके से तहरीरी तौर पर इजहार किया गया। इस दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि दर हकीकत सुप्रीम कोर्ट जिस मुकदमे को सुन रही है उसका फ़ैसला 4/3 से पहले ही आ चुका है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के हवाले से जो तारीख़ें हैं, जो डिले है, वो केसेस ऑलरेडी पेंडिंग हैं लाहौर हाई कोर्ट में और पेशावर हाई कोर्ट में। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ये उन 4 जजेस के फ़ैसले के मुताबिक ये केस सुन ही नहीं सकती जिन्होंने आज खुद नोटिस को मुस्तरद किया था। साथ ही अदालत को ये बावर करवाया गया कि जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में जिस बेंच ने फैसला दिया था कि सुओ मोटो को केसेस की कार्रवाई को रोक दिया जाए, उसको एक इंतज़ामी सर्कुलर के ज़रिए मुअत्तल किया गया है, जो कि गैर आइनी है। किसी भी सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज के फ़ैसले को रजिस्ट्रार के सर्कुलर के ज़रिए मुअत्तल या मुअख्खर नहीं किया जा सकता। इसी के साथ साथ अदालत को ये बताया गया कि हम अदालत से इस्तदा करते हैं कि ये 3 रुकनी बेंच तोड़ दिया जाए और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस मुनीब अख्तर, ये 3 जज साहिबान अपने आप को मुकदमे से अलग कर लें और बाकी जज साहिबान पर मुश्तमिल फुल कोर्ट बेंच बना दिया जाए। ये उस दरख्वास्त में इस्तदा की गई है। अब सूरत हाल ये है कि उसके बाद जब फ़ारूक एच नायक, जो पीपल्स पार्टी के वकील हैं, जब वो रोस्ट्रम पर आए कि उन्होंने दरख्वास्त की, तो उनको चीफ जस्टिस ने मुखातिब करते हुए कहा कि आपने तो बायकाट कर दिया है, अब आप अदालत से क्यों मुखातिब होना चाहते हैं। उन्होंने कहा जी कि हमने अभी तक बायकाट का फ़ैसला नहीं किया है। उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस ने कहा कि अब तो अखबारात में भी ये खबर छप चुकी है। उन्होंने कहा कि नहीं, हमने अदम एतमाद का इजहार किया है, बायकाट का ऐलान नहीं किया। उसके बाद इरफान कादर, जो कि इलेक्शन कमीशन के वकील हैं, उन्होंने कहा कि अगर आप चाहें तो 15 सेकंड में ये मामला तय हो सकता है, जिस पर जस्टिस मुनीब अख्तर ने उनसे मुकालमा किया कि पहले आप 3 मिनट कहते थे, अब 15 सेकंड पर आ गए हैं। इस दौरान जब इरफान कादर ने, यानी इलेक्शन कमीशन के जो वकील हैं, उन्होंने सरगोशी की अटारनी जनरल के कान में, तो इस पर जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि आप इनकी मदद के लिए आए हैं। तो इस तरह के मामला भी चलते रहे। दूसरी जानब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो वकील हैं, सीनियर कानूनदान हैं, अकरम शेख, उन्होंने भी कहा कि जनाब मामला ये है कि अब आप पर एतमाद नहीं किया जा रहा, तो बेहतर है कि आप एक बेंच बना दें। 3-4 से ये फैसला हो चुका है, ये केस आप सुन ही नहीं सकते। अब इसमें बड़ी दिलचस्प सूरत हाल पैदा होती है। अगर ये 3 जज साहिबान खुद को, जिन पर अदम एतमाद कर दिया, और अदालती रवायात हैं, एक जज पर
کوئی بھی مخالف، کوئی بھی فریق ایک جج پر سوال اٹھا دے تو اخلاقی طور پر وہ جج خود کو اس مقدمے سے الگ کر دیا جاتا ہے۔ یہاں حکومت پاکستان، اٹارنی جنرل ظاہر ہے حکومت پاکستان کا نمائندہ ہوتا ہے، بلکہ ریاست پاکستان کا نمائندہ ہوتا ہے۔ اٹارنی جنرل فاروق ایچ نائک جو پیپلز پارٹی کے وکیل ہیں، مسلم لیگ نون کے وکیل اکرم شیخ، الیکشن کمیشن کے وکیل کھل کر عدالت پر یا اس بینچ پر عدم اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں، لیکن چیف جسٹس، معزز چیف جسٹس بضد ہیں کہ وہی یہ کیس سنیں گے، اور وہ کیس سنیں گے تو ساری قوم کو معلوم ہے کہ فیصلہ کیا آئے گا۔ اب دلچسپ صورتحال یہ ہے، اگر یہ 3 جج صاحبان ریکیوز کر دیتے ہیں، اس مقدمے کو سننے سے انکار کر دیتے ہیں اور چیف جسٹس ایک نیا بینچ تشکیل دیتے ہیں، تو پھر اس کی تشکیل کیا ہوگی؟ 15 اس وقت سپریم کورٹ میں معزز جج صاحبان ہیں، تو اگر ان میں سے 3 نکال دیے جائے تو باقی 12 بچ جاتے ہیں۔ تو 12 میں اگر آپ دیکھیں تو پھر 6-6 کا فیصلہ بھی آ سکتا ہے، یعنی برابر 6 جج پی ٹی آئی کی درخواست کے حق میں فیصلہ دیتے ہیں، 6 جج اس کے خلاف فیصلہ دیتے ہیں، تو یہ سپلٹ ڈیسیجن، ایکول ڈیسیجن تصور ہوگا۔ پھر کیا ہوگا؟ لیکن ایسا بھی نہیں ہوگا، کیونکہ جسٹس مظاہر علی نقوی بھی خود کو پہلے ہی اس مقدمے سے الگ کر چکے ہیں۔ تو یوں پھر یہ 4 جج صاحبان جو ہیں یہ اس مقدمے سے الگ ہو جائیں گے۔ جب 4 الگ ہو جائیں گے تو پیچھے 11 جج صاحبان بچ جائیں گے، اور 11 جج صاحبان کا کوئی بھی فیصلہ آئے تو وہ اکثریتی اور اقلیتی فیصلہ ہوگا، یعنی 5 جج صاحبان ایک طرف فیصلہ دے سکتے ہیں، 6 ایک طرف دے سکتے ہیں، یا 7 ایک طرف دے سکتے ہیں اور 4 ایک طرف فیصلہ دے سکتے ہیں۔ تو یہ ایک دلچسپ صورتحال بھی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ اس وقت پارا کافی گرم بھی ہے، ہائی ہے، اور اس کی وجہ آپ سب جانتے ہیں کہ اب جو کھل کر یہ جنگ جو ہے وہ لڑی جا رہی ہے اور کمرہ عدالت میں لڑی جا رہی ہے۔ اس موقع پر چیف جسٹس نے ایک درخواست مسترد بھی کی۔ پی ٹی آئی کے رہنما فواد چودھری نے چیف جسٹس سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ عدالت نوٹس لے کے ریڈ زون میں بہت بڑی رکاوٹیں کھڑی کی گئی ہیں اور لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے، اور اس پر چیف جسٹس نے ان کی درخواست مسترد کی کہ جناب یہ انتظامی طور پر سیکیورٹی اور لا اینڈ آرڈر کے معاملات کو مینٹین کرنا یہ انتظامیہ کی ذمہ داری ہے، انہوں نے جو کچھ کیا ہے درست کیا ہے، اور آج چونکہ سپریم کورٹ جانے والے راستوں کو بند کیا گیا ہے تاکہ کوئی ہنگامہ آرائی نہ ہو، مختلف سیاسی جماعتوں کے کارکن وہاں پر نہ پہنچیں۔ یہ ایک اچھا اقدام ہے، صرف ان لوگوں کو سپریم کورٹ جانے کی اجازت ہے جن کے پاس پاسز ہوں گے یا جن کے مقدمات سپریم کورٹ میں سنے جا رہے ہیں یا جن کے مقدمات کی سماعت ہوگی۔ لیکن اس وقت جب کہ میں آپ سے مخاطب ہوں، سپریم کورٹ کے اندر جو ہے وہ ایک جنگ، قانونی آئینی جنگ جاری ہے۔ اب عدم اعتماد کے بعد باقی کیا رہ جاتا ہے، اور ہمارے معزز چیف جسٹس ہیں کہ ان پر عدم اعتماد کیا جا چکا ہے، ان کے 2 برادر ججز پر عدم اعتماد کیا جا چکا ہے، اس بینچ کی تشکیل پر عدم اعتماد کا ظاہر کیا جا چکا ہے، لیکن سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہیں کہ وہ مصر ہیں، بضد ہیں کہ یہی بینچ یہ کارروائی جاری رکھے گا۔ دیکھتے ہیں، ابھی سماعت جاری ہے، کارروائی جاری ہے، دن کے اختتام پر کیا صورتحال واضح ہوتی ہے، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ کوئی ایسا لائے عمل ترتیب دیا جائے گا کہ دونوں جانب کے لیے ون ون سچویشن ہو، یعنی فیس سیونگ ہو۔ سپریم کورٹ کے معزز چیف جسٹس بالآخر اس بات کو شاید مان لیں کہ ٹھیک ہے، ایک فل کورٹ بینچ تشکیل دیا جائے گا، اس میں 9 جج صاحبان ہوں گے، 11 ہوں گے، 13 ہوں گے، لیکن 13 تو ہو نہیں سکتے کیونکہ 4 جج صاحبان پر تو پہلے ہی عدم اعتماد کا اظہار کیا جا چکا ہے یا وہ ریکیوز کر چکے ہیں۔ جسٹس اعجاز الاحسن پہلے ہی خود ریکیوز کر چکے ہیں، مظاہر علی نقوی ریکیوز کر چکے ہیں، 2 جج صاحبان پر جو باقی بچے ہیں چیف جسٹس سمیت ان پر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا گیا ہے، تو اخلاقی طور پر یہ 4 جج صاحبان کسی بھی فل بینچ کا حصہ نہیں بن سکتے۔ لیکن دیکھتے ہیں، پاکستان کی عدالتی تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ اس طرح کے معاملات میں جب بھی ہٹ ڈرمی یا ضد کا مظاہرہ کیا تو بالآخر بدنامی عدلیہ کی بھی ہوئی اور بدنامی حکومت وقت کی بھی ہوئی۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔